میرے مرشد صفی شاہ میر لکھتے ہیں فرماتے ہیں مخدومت و امیر وہ حق دیتے نہ دیتے مخدومت و امیر وہ حق دیتے نہ دیتے واجب تھا مسلمان پر تعظیم تو کرتے کرتے بڑا ہی منظوری والا کلام ابھی اس محرم پہ میں نے ریلیز کیا ہے اپنے چینل پہ حسن صادق آفیشیل پہ بیٹی غریب ہے بہت بڑا بڑا جس کے لیے پوری شیعہ قوم کوشش کر رہی ہے اور انشاءاللہ انشاءاللہ یہ کوشش کامیاب ہوگی انشاءاللہ حیدر خوشی صاحب نے بھی یہ لکھا ہے اور اس کی دھن جو ہے جو میرا بیٹا چھوٹا بیٹا محسن عباس رضا حسن کا چھوٹا دھن اس نے بنائی ہے ناراض آج تک ہے ناراض آج تک ہے امت سے فاطمہ ناراض آج تک ہے امت سے فاطمہ ناراض آج تک ہے امت سے فاطمہ ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے بابا ہے شہنشاہ عرب بابا ہے شہنشاہ عرب بیٹی غریب ہے ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے جس کے قریب ہے ایک شہر کا دیکھا وہیں قریب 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 ہی جناب سیدہ کے بابا کا روضہ بنا ہوا ہے حضور محمد مصطفیٰ کا اور قریب ہی بیٹی پہ قبر ہے جس کی نشانی یہ ہے کہ دو چار پتھر پڑے ہیں رحمت ہے دو جہاں کے لیے آل مصطفیٰ ہے نور خدا جن پہ راضی ہے خود خدا دوزخ میں وہ جلے دوزخ میں وہ جلے گا جو ان کا رقیب ہے
ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے مہدی کا ہو نظر مہدی کا ہو نظر اب ان قریب ہے ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے بابا ہے شہنشاہ بابا ہے شہنشاہ بیٹی غریب ہے ایک شہر کا دیکھا گیا منظر عجیب ہے اے وقت عزاں اے وقت عزاں علی اکبر آزان دے بھولے پہ سر سے سبتے پیام پر آزان دے اے وقت عزاں اے وقت عزاں علی اکبر آزان دے اے وقت عزاں نام خدا رسول کا باقی رہے گا بھی نام خدا رسول کا باقی رہے گا بھی اس دین کی بقا کے مقدر آزان دے علی اکبر آزاد دے اے وقت عزاں اے وقت عزاں اللہ Allah
Allah'ım, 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 Allah'ım,